बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर सैयद गवार शाह दिल शाहिद टीवी की तरफ से अपने तमाम नाजरीन को खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद रखता हूँ कि तमाम नाजरीन खैरियत से होंगे। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह इस बार भी गुजारिश कर रहा हूँ कि जो पहली दफ़ा मेरी वीडियो देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ बेल आइकन को दबाए ताकि जो भी वीडियो अपलोड कर इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। वीडियो को लाइक और शेयर कर लें। नाजरीन, दुनियाई होम्योपैथी में सेलेनियम किसी तारुफ की मोहताज नहीं। ये एक ऐसी दवा है जिसकी हर बंदे को ज़रूरत पड़ती है, मगर आज इसकी मोटी मोटी अलामात आपके साथ शरीक करना चाहता हूँ। तो नाजरीन, सेलेनियम नहायत कमज़ोरी में मुफीद दवा है और इसका मरीज़ दुबला पुतला होता है। इसका हाथ पाँव और चेहरा सूखा और पतला रहता है, मगर कई मरीज़ों का चेहरा तो ऑयली नज़र आता है, मगर इसके हाथ पाँव बहुत सूखे और पुतले होते हैं। जैसा कि आपको पता होगा नाजरीन कि बहुत सारे लोगों को कब्ज़ होती है, ये इनकी मेन अलामत है। तो कब्ज़ में ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ती है पेशाब पखाना खारिज करने के लिए। तो पेशाब के बाद कतरी गिरते हैं या पेशाब के साथ मनी निकलती है। ऐसे मरीज़ों के लिए सेलेनियम कारगर दवा साबित हुई है। और ऐसे बंदों के लिए जिनको बार बार पेशाब की तकलीफ़ होती है, जो बाथरूम पहुंचने से पहले ही इनके पेशाब खारिज हो जाती है, तो ऐसे मरीज़ों के लिए सेलेनियम बेहतरीन दवा साबित हुई है। इसके अलावा ब्रायोनिया में जिस तरह मुँह बहुत ज़्यादा खुश्क रहती है, साथ कब्ज़ रहती है, तो यहाँ पर सेलेनियम में भी कब्ज़ के साथ साथ जो है मुँह खुश्क रहती है, हार्ट स्टूल के साथ मुँह खुश्क रहती है। मगर ब्रायोनिया में पेशाब करते वक्त, पाखाना हाजत करते वक्त ज़ोर लगाने से कतरे नहीं गिरती, यहाँ सेलेनियम में जो है कतरे गिरने लगते हैं। तो ऐसे मरीज़ों के लिए सेलेनियम कारगर दवा साबित हुई है। इसके अलावा नाजरीन, इंसान ज़हनी काम करते हुए थक जाता है, यादाश्त में कमी वाक़ हो जाती है, हमारी ज़िंदगी सर अंजाम देने में दुश्वारी होती है, जिनसी ख़यालात का गलबा होती है, इनके नींद सही नहीं आता, करवटें बदलता रहता है। जब नींद आता है तो थोड़ी देर बाद एकदम आंखें खुल जाती है, नींद में खलल पड़ जाती है, या दिन में अगर वो कोई बात करता है तो वो एकदम भूल जाता है, फिर इनको वही बात ख्वाब में याद आती है। तो ऐसे मरीज़ों के लिए सेलेनियम बेहतरीन दवा साबित हुई है। इसी तरह से सर में चक्कर महसूस होना, सर में दर्द रहता है और उम्र के साथ साथ सर के बाल और बूँ के बाल गिरने लगते हैं, तो इसमें भी सेलेनियम बेहतरीन दवा साबित हुई है। आप सेलेनियम को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन, मसोड़े दांत छोड़ देते हैं, दांत कमज़ोर होने लगते हैं, मसोड़ों में खून और सोजश पैदा हो जाती है, दांत हसास और इनसे खून आने लगता है। तो अगर ये अलामात अगर किसी मरीज़ में हो या आप में हो, तो इसमें सेलेनियम बेहतरीन काम करती है। आप सेलेनियम को इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा नाजरीन, पेट के अलामात में पेट और जिगर में दर्द के साथ हाजिमा ख़राब रहती है, कब्ज़ रहती है, पेशाब बिला इरादा खारिज होती है। जैसा कि मैंने पहले ही आपको कब्ज़ के बारे में भी बता दिया, तो यहाँ पर भी अगर आपके पेट और जिगर में दर्द हो, हाजिमा ख़राब हो, कब्ज़ रहता हो, पेशाब बिला इरादा खारिज रहता हो, तो इसमें सेलेनियम बेहतरीन दवा साबित हुई है। मर्दाना जिनसी मर्दाना आज़ा में कमज़ोरी पाई जाती है, इख्तिलाम की शिकायत होती रहती है, मादे तौलीद भी कमज़ोर हो जाती है, इसके बायस मुबाशिरत से मर्द हज़रात जो है कासिर रहते हैं, तो इनके लिए सेलेनियम बेहतरीन दवा साबित हुई है। अब आती है जिल्द और बाल पर। जिल्द खुरदरी और सख्त हो जाती है, जिल्द चेहरे और जिल्द पर दाने और केल पैदा हो जाती है, जिल्द पर खारिज होती है, सर और दाढ़ी के बाल गिरने लगते हैं और सर में कर्न जमने
لگتا ہے، تو اگر ایسی علامات کسی بھی مریض میں آپ کو ملے یا آپ خود اس کے شکار ہوتے، سیلینیم اس کی بہترین دوا ثابت ہوئی ہے۔ اسی طرح ناظرین، پٹے اور ہڈیاں اگر کمزور ہو جائے، ذرا سے محنت سے سانس پھولنے لگ جائے اور انسان جلد طے کر بیٹھ جاتا ہو، پٹوں اور ہڈیوں میں درد رہتا ہو اور کوئی بھی مشقت کرنے والا کام ان سے نہیں ہوتا ہو، تو ایسے مریضوں کے لیے سیلینیم بہترین دوا ثابت ہوئی ہے۔ آپ سیلینیم کو استعمال کر سکتے ہیں، سیلینیم آپ کے لیے بہترین اور کارگر دوا ثابت ہوگی۔ اسی طرح سے ناظرین، گلوکار اور ٹیچر یا عام انسان جس کے گلا جو ہے بار بار خراب رہتا ہو یا بند رہتا ہو، جب بھی وہ ٹیچنگ شروع کرتا ہے یا گانا شروع کر دیتا ہے تو اس سے پہلے وہ ضرور گلے صاف کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو ایسے مریضوں کے لیے سیلینیم بہترین دوا ثابت ہوئی ہے۔ ناظرین، سیلینیم میں ایک علامات خاص یاد رکھنے کے قابل ہے کہ جو نوجوان جن کے ذہن میں ہمیشہ جنسی خیالات ہوتے رہتے ہو، اگر وہ جب بھی فون پر کسی لڑکی کے ساتھ بات کرنے لگتی ہے یا عورتوں کے درمیان بیٹھ کر بات کرنے لگتی ہے تو ان کو ایک دم احتلام ہونے لگتی ہے، قطرے نکلنا شروع ہو جاتی ہے، تو ایسے حالات میں سیلینیم بہترین دوا ثابت ہوئی ہے۔ آپ سیلینیم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ میں سیلینیم کی تصویر پہلے ہی سے اسکرین پر شو کر چکا ہوں۔ یہ سیلینیم پوٹنسی ہے جس کی تصویر بھی میں اسکرین پر شو کر چکا ہوں۔ آپ اس کو، یہ تو 120 ml میں ہے، اس کو 30 ml میں بھی مل سکتی ہے۔ ایسے چھوٹے سے پوٹنسی اگر آپ کو چاہیے تو آپ کسی بھی ہومیوپیتھک اسٹور پر جا کر وہاں سے پوٹنسی لے لیں۔ جیسا کہ یہ پوٹنسی ہے تو اس کے اوپر یہ ڈھکن سا لگا ہوتی ہے، اس کو ایسے کھول دیں اور ان تمام علامات میں 2 قطرے ڈائریکٹ 3 بار زبان پر بھی آپ ڈال سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ڈائریکٹ زبان پر استعمال کرنا نہیں چاہتے تو ایک کپ پانی میں 5 قطرے ملا کر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، پال بروکس کمپنی نے سیلینیم کے نام سے گولیاں بنائی ہوئی ہے جو میں نے بہت سارے مریضوں کو دی ہے۔ اس کی رزلٹ بھی بہت زیادہ بہترین ہے، یہ کمبینیشن ہے، اس میں اور بھی میڈیسن ہے۔ تو ان سارے علامات میں آپ سیلینیم ٹیبلٹس، اس کی تصویر بھی میں شو کر لوں گا، اس میں 40 ٹیبلٹس ہوتے ہیں میرے خیال سے، درمیان میں میں نے ابھی تک دیکھی نہیں ہے۔ سفید یہ گولیاں ہیں، تو 2 گولیاں دن میں 3 بار سادہ پانی کے ہمراہ استعمال کرنی ہے، تو اس کو لے لے، استعمال کر لے۔ میں بہت سارے مریضوں کو یہ دیتا رہتا ہوں، قیمت بھی ان کے کم ہے، 150 قیمت ہے، 40 گولیاں ہیں، اس میں بہترین کام کرتے ہیں۔ امید رکھتا ہوں ناظرین ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کے مزید ویڈیوز بنانے کے لیے آپ ہمیں یہاں بھی کمنٹس کر سکتے ہیں۔ میں اپنا واٹس ایپ، IMO، انسٹاگرام نمبر اسکرین پر شو کر رہا ہوں، آپ ڈائریکٹ کال بھی کر سکتے ہیں۔ کسی کو بھی کسی قسم کی دوا کی ضرورت ہو تو آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں، IMO، واٹس ایپ پر میسج بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک بات، ویڈیو تھوڑا سا لمبی ہو جاتی ہے مگر ایک بات آپ ذہن نشین کر لیں کہ بہت سارے بھائی جو ہے صبح سویرے سعودیہ سے یا عرب امارات سے یا ملیشیا سے یا قطر یا کسی اور ملک سے وہ مجھے میسج کرتا ہے، کہتا ہے کہ بھائی مجھے جلدی جواب دینا، تو میں جب بھی شام کو گھر چلتا ہوں تو میں سارے میسیجز پھر وہاں پر دیکھتا ہوں، تو بہت سارے بھائی جو ہے وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ آپ نے بہت لیٹ جواب دیا، تو یہاں پر پیشنٹ ہوتے ہیں، اسی وجہ سے مجھے اگر دن میں موقع ملتا ہے تو میں اسی وقت جواب دیتا ہوں، مگر زیادہ تر میں شام مغرب نماز پڑھنے کے بعد میں جواب دیتا ہوں، تو اس پر میں معذرت خواہ ہوں، پریشان نہیں ہونا۔ میری کوشش ہوگی انشاءاللہ کہ میں جلدی آپ کو جواب دے سکوں، اور آپ پاکستان کے اندر یا بیرون ملک میں آپ کو کسی بھی قسم کی دوا کی ضرورت ہو تو آپ ہمیں واٹس ایپ، انسٹاگرام پر میسج کر سکتے ہیں۔ میری بھرپور کوشش ہوگی انشاءاللہ کہ ہم دوائی جو ہیں وہاں پہنچا سکے آپ تک۔ بہت سارے بھائیوں کو دوا
میں نے بیچ بھی دی ہے، وہاں ان کو مل بھی چکی ہے، اب بہت ساری دعائیں بھی دیتے ہیں، اور اسی طرح سے مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ ویڈیو کے آخر میں پھر بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو پہلی دفعہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہو چینل کو سبسکرائب کر لیں، جو پہلے سے سبسکرائبر ہے وہ ان کو اور گروپ میں شیئر کر لیں تاکہ کسی کو تکلیف ہو اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھنا، ہم بھی آپ لوگوں کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔